बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं उमर अब्दुल्ला। आज की खबरें और सियासी अपडेट्स पर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने एक एहतजाज की कॉल दी हुई है 15 अक्टूबर को डी चौक इस्लामाबाद के अंदर, और उन्होंने कहा है कि हम भरपूर एहतजाज करेंगे, हम दोबारा आएंगे क्योंकि ये इमरान खान साहब हैं, उनसे मुलाकात नहीं करने दी जा रही। 3 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर तक उनकी जो मुलाकात है उस पर पाबंदी लगा दी गई हुकूमत की तरफ से, और कहा गया है कि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो अपने कारकुनान के ज़रिए इंतशार फैलाते हैं। और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं होगी और जेल से कोई जो आर्डर है, जो अहकामात हैं वो बाहर नहीं आएंगे, इसलिए इमरान खान साहब की जो मुलाकात ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले में बहुत वो तशवीश पाई जाती है उनके अंदर, और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की सेहत जो है वो ठीक नहीं है, उसके हवाले से कोई सही पैगामात नहीं आ रहे, और कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब जो है उनकी हालत काफ़ी ख़राब है, इसलिए उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, उनसे मिलने दिया जाए और वो उनकी हालत जो है वो खैरियत है वो मालूम करें, और उसके बाद जो है हमें तसल्ली हो जाएगी और हम फिर जो एहतजाज इस पर जो गौर कर सकते हैं। और इसके बाद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अपनी सियासी कमेटी के अंदर ये रखा कि हम एहतजाज करें या नहीं करें, लेकिन उसमें जो चेयरमैन है इस टाइम PTI के बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने भी इसकी मुखालफत की, और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं CMKP के, उन्होंने भी मुखालफत की। उन्होंने कहा कि शंघाई तंजीम की जो कॉन्फ्रेंस हो रही है तो उस हवाले से हम अपना एहतजाज मुखर करते हैं, लेकिन जो उसमें इमरान खान साहब के डाई हार्ट जो रहनुमा हैं PTI के, जिसमें सलमान राजा साहब हैं, शहबाज गिल साहब हैं, इसके अलावा भी कुछ लोग हैं, रहनुमा हैं, कहा कि हम ये एहतजाज है जो हर सूरत करेंगे। एहतजाज हम करेंगे क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात भी नहीं करने दी जा रही, उन तक हमें रसाई भी नहीं दी जा रही, और हमें इमरान खान साहब की जो खैरियत है उसके बारे में मालूम नहीं है, तो हम जो है काफ़ी परेशान हैं उनकी सेहत को लेकर। तो उसमें फिर ये फैसला हुआ कि हम डी चौक जाएंगे, हम एहतजाज करेंगे 15 अक्टूबर को, और हम इमरान खान साहब की जो खैरियत है उसके बारे में हम जानना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने भी अपनी सिस्टर जो अलीमा खान साहब हैं उनके ज़रिए एक पैगाम भिजवाया था। उन्होंने कहा था कि ये मुझे जो है मिलिट्री कस्टडी में देना चाह रहे हैं और मुझे ये फांसी देना चाह रहे हैं, और उन्होंने एक वसीयत भी की उसमें। उन्होंने कहा कि जब मुझे फांसी दे दी जाए, जब मेरे खिलाफ़ फैसला ये कर लें, क्योंकि इमरान खान साहब के ऊपर कोई केस तो है नहीं, वो एक सियासी कैदी हैं, उनके वो जो ताकतवर लोग हैं उनको वो पसंद नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब किसी किस्म की डील करने से उन्होंने इनकार कर दिया था। तो फिर जो ताकतवर लोग हैं उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को हम किसी वक्त बाहर नहीं निकलने देंगे और हम उनको जेल में डिटेन रखेंगे, और इमरान खान साहब ने भी इस खदशात का बार बार इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये मुझे फांसी देना चाह रहे हैं, तो मेरी वसीयत ये है कि जब मुझे फांसी घाट की तरफ लेके जाया जा रहा हो तो मेरे ऊपर कपड़ा ना डाला जाए, मेरे चेहरे के ऊपर कपड़ा ना डाला जाए, मेरे चेहरे को ना ढका जाए, क्योंकि जो लोग हैं, जो मेरे चाहने वाले हैं, जो पाकिस्तान के लोग हैं, जो दुनिया पूरी के लोग हैं, वो समझ सकें कि इमरान खान साहब जो था वो जब फांसी की तरफ जा रहा था तो उसके चेहरे के तासुरात क्या थे, क्या वो खुश था, क्या वो परेशान था, या क्या वो जो है मायूस था, तो लोग ये सब चीज़ें देख सकें। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि जो है जब मुझे ले जाया जा रहा हो उसकी वीडियो बनाई जाए, उसकी एक रिकॉर्डिंग की जाए, जो पाकिस्तान के लोग बाद में देखें, जो आने वाली नस्लें देखें, उनको पता चले कि इमरान खान साहब जो थे वो किस किस्म के लीडर थे और किस तरह के वो बहादुर इंसान थे। वो कह रहे हैं कि जी मेरी रिकॉर्डिंग की जाए और वो फिर पाकिस्तान के जो लोगों को वो दिखाई जाए, और उससे वो है जो उनके जो जज्बात हैं और उनके जो एहसासात हैं उनको पता चले कि खुददार जो शख्स होता है वो किस तरह दिखाई देता है, मरने के वक्त भी, फांसी के वक्त भी। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जब मुझे फांसी दी जाए तो मेरा जो जल्लाद होना चाहिए वो गैर मुस्लिम ना हो, वो कोई मुसलमान होना चाहिए, क्योंकि अगर गैर मुस्लिम होगा तो अगर कोई मसीह होगा या इसके अलावा किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखता होगा तो पाकिस्तान के अंदर एक खाना जंगी पैदा हो जाएगी। वो इसलिए कि जो लोग हैं वो इमरान खान साहब के बारे में कहेंगे कि इनको जो ईसाई ने फांसी दी या एक यहूदी ने फांसी दी, तो इस हवाले से जो पाकिस्तान के अंदर खाना जंगी पैदा होगी, मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग जो हैं एक दूसरे को वो मुश्किलात पैदा करेंगे उनके लिए, तो इसलिए जो मुझे फांसी देने वाला शख्स हो मुसलमान होना चाहिए। और उन्होंने पैगाम दी, अपनी आखिरी वसीयत उन्होंने अपनी बहन के ज़रिए पहुंचाई कि ये आप मुझे फांसी देना चाह रहे हैं क्योंकि मैं इनको पसंद नहीं हूँ और मैं किसी डील की तरफ नहीं जा रहा, मैं इनकी बात नहीं मान रहा और ये मुझे फांसी देना चाह रहे हैं, जी इनका आखिरी अरब है। और उन्होंने कहा कि मैंने ज़िंदगी में सब कुछ देख लिया है, मेरी सारी ख्वाहिशात पूरी हो चुकी, मैंने ज़िंदगी में अरूज भी देखा, ज़वाल भी देखा, हर तरह की आसाइश भी देखी, और मैंने 72 साल की ज़िंदगी गुजार ली, और मुझे अब एक ख्वाहिश शहादत की, और या मुझे ये ख्वाहिश है कि अपने मुल्क के लिए मैं कुछ कर जाऊं, अगर कुछ नहीं कर सकता तो फिर मैं शहीद कर दिया जाऊं। और वो है इमरान खान साहब जो हैं वो हर तरह से वो तैयार हैं,
وہ کہتے ہیں کہ میں پھانسی لینے کے لیے، میں موت کے لیے تیار ہوں، لیکن میں ان کی غلامی کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوں۔ تو پاکستانی کو سمجھنا ہوگا کہ ایک لیڈر ہوتا ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے، اس کا مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے، وہ کتنا وہ مضبوط اعصاب کا مالک ہے۔ اس کے مخالفین بھی مانتے ہیں کہ اس کے نرو جو ہیں عمران خان صاحب کے، وہ سٹیل کے نروز ہیں، وہ بہت مضبوط ہیں ثابت طور پر، اور اپنے مخالفین کو انہوں نے بار بار یہ ثابت کیا کہ ان کے جو نروز ہیں وہ بہت اسٹرانگ ہیں۔ خان صاحب خود بھی کہتے رہے ہیں کہ گراؤنڈز میں میری پریکٹس ہوئی ہے اور میں نے ہر مشکلات جو ہے اس کا بڑی جوان مردی سے مقابلہ کیا، اور اس مشکل سے بھی مجھے 7 سال جیل میں قید ہو گیا، میری خاتون بھی قید ہے، میری بیوی بھی قید ہیں، اور میں جو ہے کسی چیز کو خاطے میں نہیں لا رہا کیونکہ مجھے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے۔ تو اسی حوالے سے تحریک انصاف کی جو سیاسی کمیٹی ہے انہوں نے احتجاج کا فیصلہ کیا ہے، اور دوسری طرف جو حکومت ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم ان کو احتجاج کی صورت نہیں کرنے دیں گے، اسلام آباد آئیں تو صحیح، ہم ان کی پھینٹی لگائیں گے اور ان کو ماریں گے، پیٹیں گے، اور کسی طرح سے بھی ہم انتشار نہیں پھیلانے دیں گے۔ لیکن یہ ایک انتشار نہیں ہے، کیونکہ جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں یا کسی محروم طبقے کا وہ حق ہوتا ہے کہ وہ احتجاج کریں، وہ اپنا حق مانگیں، اپنے حقوق کے لیے وہ کھڑے ہوں، اور جو اپنی بات ہے وہ اعلیٰ حکام تک پہنچا سکیں، چاہے ان کے مطالبات مانے جائیں یا نہ مانے جائیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اپنے جو مطالبات ہے وہ پہنچا تو سکیں، اپنا جو احتجاج ہے وہ تو وہ اپنا ریکارڈ کروا سکیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کو یہ سہولت میسر نہیں ہے، کیونکہ جو حکومت ہے وہ پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز ہیں ان کے گھر گھس رہی ہے، ایک آئینی ترمیم وہ لانا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے ان کے گھر گھس رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، مار پیٹ کر رہے ہیں، اگر ایم این اے ہاتھ نہیں آتا اس کی فیملی کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، تو اس طرح کی فسطائیت جو ہے پاکستان میں چل رہی ہے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب بھی اپنا یہی موقف رکھ رہے تھے کہ شنگھائی تنظیم کی جو کانفرنس ہو رہی ہے اس حوالے سے ہم جو ہے احتجاج نہیں کریں گے۔ تو باقی جو سیاسی کمیٹی میں لوگ تھے انہوں نے کہا کہ ہم احتجاج کریں گے کیونکہ ہمیں عمران خان صاحب تک رسائی بھی نہیں دی جا رہی، اور ان کے وکیل انتظار پنجوتا صاحب جو عمران خان صاحب کی خبریں، جو عمران صاحب کے پیغامات تھے وہ باہر لے آتے تھے اور من وہ پیغامات پہنچا دیتے تھے پارٹی تک، کارکنان تک، تو ان کو بھی اغوا کر لیا گیا، 5-6 دن ہو چکے ہیں، ان کی بھی کوئی خیر خبر نہیں ہے، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ ان کو کہاں ڈیٹین کیا ہوا ہے اور کہاں رکھا ہوا ہے۔ تو اس میں کمیٹی میں یہ فیصلہ ہو کہ ہم احتجاج کریں گے، اور جو ورکرز بھی ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کریں گے اور خان صاحب کو آزاد کروا کر لے آئیں گے، کیونکہ ہمارے جو کپتان ہیں، ہمارے جو لیڈر ہیں وہ بے گناہ قید کے اندر ہیں، اور ان کے اوپر جو کیسز ہیں، تو ایک جو کیس ہے ان کے اوپر، ان کے اہلے کے اوپر کہ انہوں نے جی نکاح کر لیا اور نکاح کرنے کے اوپر کیس کر دی گئی، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے کہ ایک میاں بیوی کو نکاح کرنے کے اوپر سزا دی گئی، اور دوسرا کیس ان کے اوپر بنایا گیا کہ توشہ خانے سے انہوں نے گھڑی لے لی، گھڑی جب انہوں نے لی اس سے پہلے یہ رول تھا کہ 20% آپ جو قیمت ہے اس چیز کی وہ ادا کریں گے، آپ وہ چیز لے کے جائیں گے، اور عمران خان صاحب نے وہ قیمت 20% سے بڑھا کر وہ 50% کر دی، اور وہ 50% پہ وہ چیز لے گئے، اب وہ ان کی ملکیت تھی، وہ اس کو بیچیں، وہ کہاں کریں کہاں نہ کریں، لیکن خان صاحب نے اس کے بارے میں بتایا کہ وہ گھڑی بیچ کر میں نے بنی گالہ کے باہر ایک سڑک تھی وہ بنوائی، اور اس کے بعد ان کو تیسرا کیس یہ ہے کہ انہوں نے 190 ملین جو پاؤنڈ ہیں وہ ایک القادر ٹرسٹ والے، القادر یونیورسٹی والے، تو وہ ان کے اوپر اس کا کرپشن کا الزام ہے، حالانکہ وہ جو پیسے ہیں وہ سارے کے سارے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں اور زیر عطاب عمران خان صاحب آئے ہوئے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کے اوپر 200 کے قریب مقدمے کیے اس حکومت نے، طاقتور لوگوں نے، لیکن ان کے اوپر کرپشن کی یہی مقدمات ہیں، ایک گھڑی والا توشہ خانے سے گھڑی لی جو انہوں نے 50% اس کی قیمت ادا کر کے لی قانونی طور پر، اور دوسرا کیس جو ہے پیسوں کا ہے 190 ملین پاؤنڈ، وہ بھی سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑی ہیں۔ عمران خان صاحب کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو اسی لیے ان کے جو فالوور ہیں وہ مانتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو لیڈر ہے، ہمارا جو سربراہ ہے پارٹی کا، تحریک انصاف کا بانی چیئرمین عمران خان صاحب، اس کے اوپر جو ہے یہ مقدمات ہیں، سیاسی مقدمات ہیں، اس نے کوئی کرپشن نہیں کی، کوئی بے ایمانی نہیں کی، اور وہ مانتے ہیں اس چیز کو کہ ان کا جو لیڈر ہے وہ دلیر ہے، وہ یو ایس اے کی، امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ سکتا ہے، وہ جو ہے برطانیہ کو کہہ سکتا ہے کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں، کہ جو آپ کہیں گے ہم وہی کر لیں گے۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو کپتان ہے وہ دلیر ہے، وہ بہادر ہے، وہ ہر طرح کی جو مشکلات ہے وہ برداشت کر رہا ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارے لیے سٹینڈ لے رہا ہے، پاکستانیوں کے لیے وہ اتنی تکلیف میں ہیں، اس کی بہنیں بھی اریسٹ ہو چکی ہیں، اس کی اہلیہ بھی اریسٹ ہے، اس کے بھانجے بھی اریسٹ ہیں، اس کا پورا خاندان اریسٹ کیا ہوا ہے، تو ہم کیوں نہ اس کے لیے احتجاج کریں اور اس کو باہر لے کر آئیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 15 اکتوبر کا احتجاج کرتی ہے، اگر کرتی ہے تو کیا کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور کارکنان کس تعداد میں وہاں پر جاتے ہیں اور کس تعداد میں نکلتے ہیں، اور عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ کیا اقدامات کرتے ہیں، اور دوسری طرف حکومت کا جو رویہ ہے، بیہیویئر، وہ دیکھنے والا ہوگا کہ کیا دوبارہ وہ وہی فسطائیت، وہی ظلم، وہی جبر کرتے ہیں، کیا وہی آنسو گیس اور لاٹھیاں برساتے ہیں، ان کے اوپر ربر کی گولیاں جو ہے وہ ان کے کارکنان کو مارتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے معاملہ کس سائڈ پہ جاتا ہے۔ اور دوسری طرف آئینی ترمیم اور قاضی صاحب کی ریٹائرمنٹ کا معاملہ چل رہا ہے، قاضی صاحب آج کل بہت پریشان دکھائی دیتے ہیں، ان کو ریٹائرمنٹ چاہیے جو کسی صورت بھی ان کو ملتی دکھائی نہیں دے رہی، اور جو ہے حکومت ہے وہ آئینی ترمیم لانا چاہ رہی ہے کہ
کسی ملاقات کی پابندی لگائے گی عمران خان صاحب کے اوپر، اسی دوران جو ہے وہ ہم ترمیم کر لیں گے اور اپنا جو الو ہے وہ اب سیدھا کر لیں گے۔ دیکھتے ہیں یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ خبریں کچھ مزید بھی ہیں، آپ کو بتائیں گے اگلے ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مجھے دی اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔